پیارے ساتھیو، ایک اہم خواب اور اس کی تعبیر کے حوالے سے آج کی یہ ویڈیو ہے، ضرور آپ اس کو پورا دیکھیں۔ خواب کی تعبیر یعنی کہ چوہا دیکھنا، اگر آپ نے اپنی خواب کے اندر چوہے کو دیکھا تو یہ کیسی خواب ہے اور کیسی تعبیر ہے اور یہ کس جانب اشارہ جا رہا ہے۔ ضرور اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں، یہ آپ کی محبت اور پیار ہے۔ خواب کے اندر چوہے کو دیکھنا یہ اس جانب اشارہ ہے کہ آپ کا جو واسطہ ہے باکردار عورت کے ساتھ پڑھنے والا ہے، ایک اچھی عورت کے ساتھ آپ کا تعلق ہونے والا ہے، اچھی عورت کے ساتھ آپ کا واسطہ پڑھنے والا ہے کہ اگر آپ نے خواب کے اندر چوہے کو دیکھا ہے۔ شکریہ۔